नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं और लाइफ कोच भी हैं। डॉक्टर साहब से आज डिस्कस करना है जी वो उन खुश नसीब बरूज के हवाले से जो जुलाई से अगर हमारे बैरून मुल्क जाने की कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर कामयाब होंगे। ऐसे नहीं है कि कोशिश ना करें और डॉक्टर साहब ने अगर कह दिया है तो हम बैरून मुल्क चले जाएंगे। आप कोशिश करें, अल्लाह आपके लिए आसानियाँ करेगा। वो कौन से 3 बुरूज हैं वो डॉक्टर साहब से ही पूछेंगे जी, जो बैरून मुल्क जाने की कोशिश करेंगे तो उनके लिए आसानियाँ होंगी। डॉक्टर साहब से ही बात करते हैं, डॉक्टर साहब से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम अस्सलाम जनाब। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र है, आपका क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर, जुलाई से अगर कोई बाहर बैरून मुल्क जाने की कोशिश करता है तो 3 बुरूज वो कौन से हैं जो कामयाब हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। तमाम तर तारीफ़ें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं, जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है और आलिमुल गैब है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा कोई हस्ती ऐसी नहीं है जो गैब गैब का इल्म जाने। एस्ट्रोलॉजी गैब का इल्म भी नहीं है, कोई रूहानी इल्म भी नहीं है, एक दुनियावी इल्म है। और जब अल्लाह ताला का हुक्म होता है तो बाकी उलूम की तरह इस इल्म से भी फ़ायदा मिल जाता है, बशर्ते कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म हो तो। अच्छा, अब ना एक बात यहाँ पे थोड़ी सी ना हम क्लियर करते हैं, दोनों बात करते हैं ताकि हमारे देखने वाले जो हैं उनको थोड़ी सी समझ आए हम ये जो रीडिंग्स देते हैं ये किस तरीके से देते हैं। ऐसे है, दुनिया में अरबों लोग हैं, मेरा ख्याल है 8 अरब 8.5 अरब के करीब लोग हैं। हर इंसान जो है किसी न किसी बुर्ज के तहत आता है, एस्ट्रोलॉजी को अगर हम क्या देखते हैं। अब ये जो मैं चीज़ आपकी खिदमत में पेश करूँगा, ये 3 बुरूज हैं, मगर दुनिया में ये 3 बुरूज करोड़ों अरबों की तादाद में होंगे। ठीक, सबको फ़ायदा नहीं होगा, सबको फ़ायदा देने वाली पाक ज़ात अल्लाह ताला की है। डॉक्टर जो होता है या जो हकीम होता है, तबीब होता है, वो भी तशख़ीस करता है, वो भी वादा नहीं करता बिल्कुल। कि मैं ये जो दवाई दे रहा हूँ 100% जो है आप ठीक हो जाएंगे। शिफा भी अल्लाह की तरफ से, बीमारी भी अल्लाह की तरफ से। इसी तरीके से ये जो लोग कहते हैं ना कि ये किस तरीके से होता है, ये तो आस्पेक्ट्स जो बनते हैं ना, जो नज़रात बनती हैं ट्रांजिट्स के नतीजे में, उसमें जिन जिन के साथ अच्छी नज़रात बन रही होती हैं उस हिसाब से बयान कर देते हैं कि जी ये बुरूज है। अब ये है इज्तिमाई तौर पर, ठीक। इनफिरादी तौर पे ज़रूरी नहीं है कि जो मैं बुरूज बता रहा हूँ उनका पहला घर जो है वो अच्छी पोजीशन में हो, उनकी ट्राइन्स कितनी हैं, उनकी स्क्वायर्स कितनी हैं, ठीक है, ऑपोजिशन कितनी है, बाकी भी चीज़ें सारी इनफरादी लेवल के ऊपर जो हैं वो देखनी ज़रूरी होती है। ठीक। ये एक आइडिया जो है, एक पॉजिटिव होप जो है वो देने के लिए होता ना, कई दफ़ा एक बंदा या बंदी जिसने कभी जायचा नहीं बनवाया, उसका बुर्ज आप और मैं डिस्कस करते हैं। ऐन मुमकिन है कि उसका जो जायचा है उसके अंदर पहला घर बहुत अच्छी पोजीशन में हो, वो मायूसी का शिकार है या अपनी एफर्ट्स को वो समझ रहा है कि राय कहाँ जा रही हैं। आपकी और मेरी की गई वीडियो उसके अंदर अगर एक पॉजिटिव उम्मीद की शमा जला देती है, उसकी बेस के ऊपर वो कोशिश करता है अल्लाह ताला के साथ मज़ीद ख़ूबसूरत तरीके से जुड़ता है, क्योंकि असल जो काम है वो कनेक्टिविटी है, कनेक्टिविटी विद डिविनिटी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ जुड़ना ही काम है। ठीक है। महयरुल अकूल जो काम है, यानी जिन पे अकल हैरत करती है, अल्लाह ताला से जुड़ने के बाद वो हो जाते हैं। ठीक है ना, बिल्कुल। हम दुआ करते हैं, हम अपने आप को सरेंडर करते हैं अल्लाह ताला के सामने, तो फिर चीज़ें जो हैं वो चेंज होती हैं। ये कहना कि जो लिख दिया गया बस वही है, हाँ, कुछ चीज़ें जो हैं वो फिक्स हैं और कुछ चीज़ें फिक्स नहीं हैं। तो ये वीडियोस करने का बेसिक मकसद जो है, ना व्यूज़ लेना होता, कितने व्यूज़ आ जाते हैं हमारे, हाँ, बिल्कुल। ठीक है, ना हमारे इतने कोई सब्सक्राइबर्स हैं ना। बिल्कुल। और दूसरा ये है कि आप मेन स्ट्रीम मीडिया में माशाल्लाह काम करते हैं, मेरा भी और काम है, वी आर नॉट बाउंड टू दिस,
यूट्यूब, हम लोग सिर्फ एक अच्छी होप जो है, पॉजिटिव होप, पॉजिटिव एनर्जी जो है वो देने के लिए, हमारा मकसद और कुछ भी नहीं है। बिल्कुल। ठीक है ना? तो हम टॉपिक की तरफ आ जाते हैं। उम्मीद है, कोशिश की है कि बताएं। लोग बड़े अजीब अजीब कमेंट्स करते हैं, सर आंखों के ऊपर ही हमने कहना होता है, ज़ाहिर है। दिल हालांकि बड़ा बुरा हो रहा होता है कि यार अच्छी नीयत से कर रहे हैं, मगर ये है कि नहीं समझते। अपनी सहाफ़ियाना चीज़ें सोशल मीडिया से लफ्ज़ सीख सीख के वो ही अप्लाई करते हैं अपने कमेंट्स के अंदर। अच्छी बात है, ऐसे प्रैक्टिस करते रहें। और दूसरा ये है कि जुलाई वाला जो मामला है ना, जुलाई 2026 वाला, उसमें ये है कि बहुत सारे लोग जो है ना अपनी ज़िंदगी में किसी एक ऐसे मौके का इंतज़ार करते हैं कि जो उनकी ज़िंदगी बदल दे, किसी भी हवाले से उन्हें अपने शहर, अपने मुल्क के, अपने मौजूदा हालात से निकल कर एक नए मुस्तकबिल की तरफ जो है अल्लाह के हुक्म से ले जाए। किसी के लिए बैरून मुल्क जाना जो है बेहतर रोज़गार का ख्वाब होता है। कोई बंदा बैरून मुल्क जाना चाह रहा होता है तो वो अच्छी तालीम के हवाले से जो है वो प्लान करके बैठा होता है। कुछ लोग अपने ख़ानदान के बेहतर मुस्तकबिल के लिए इमिग्रेशन प्लान करके बैठे होते हैं। ठीक है, दूसरे मुल्क में नई ज़िंदगी शुरू करना चाहते हैं। तो कई दफ़ा ऐसे होता है कि इंसान बरसों तक कोशिश करता रहता है, पेपर्स जमा करवाता है, एप्लीकेशंस देता है, इंटरव्यूज़ देता है, इंतज़ार करता है, लेकिन कोई वाज़ेह पेशरफ़्त जो है वो नज़र नहीं आती। अच्छा, आप देखिए, लोग जल्दबाज़ हमारे देखने वाले कितने हैं कि ये चीज़ नहीं सुनेंगे, फ़ौरन स्क्रॉल करके देखेंगे जी मेरा ज़ॉटिक कहाँ पे है, और फिर वो लिख भी देंगे। हाँ, ठीक है, इतना लोग मेरा उसको लाइक भी करते रहेंगे, हाँ जी हमारा वक्त बच गया। डिटेल अगर समझ लें, बिल्कुल बहुत सारी चीज़ें जो हैं आसान हो हाँ, जाएगी। जल्दबाजी बिल्कुल। जो है बारह, अल्लाह ताला खैर करे सबके लिए। अच्छा, तो ये सारी चीज़ें कर रहा होता है, नहीं हो रही होती। वही वाली जो मैंने आपके साथ बात की इंट्रो में कि मायूसी की तरफ, डिप्रेशन की तरफ जा रहे होते हैं। फिर एकदम ऐसे होता है कि अल्लाह ताला के हुक्म से किस्मत का पहिया, फॉर्चून ऑफ व्हील जो है, इट इट स्टार्ट्स मूविंग। ठीक, घूमना शुरू हो जाता है और वही मामलात जो रुके हुए होते हैं वो आगे बढ़ने लगते हैं। ठीक, अब ये जो टाइम है जुलाई से ऑनवर्ड्स, 2026 की हम बात करें, ख़ास तौर पे 20 जुलाई 2026 से ऑनवर्ड्स जो है, बाज़ बुरूज के गिर्द ऐसी एनर्जीज़ जो हैं वो दिखाई देती हैं जो सफ़र, बैरून मुल्क राबतों, नकल मकानी, इमिग्रेशन, मतलब ट्रांसफ़र फ्राम वन कंट्री टू अनदर वन, वो, और तालीम, बैनुल अक़वामी मौक़े, इंटरनेशनल अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं उससे गहरा ताल्लुक़ रखती हैं वो एनर्जीज़ जो बिल्डअप हो रही हैं। हम 3 बुरूज के बारे में बात करेंगे जिनके लिए ये टाइम अल्लाह ताला के हुक्म से आ रहा है। ठीक है, कई लोग कहते हैं जी वो आप बताते हैं करोड़पति हो गए और ये हो गए, तो कई एस्ट्रोलॉजर हैं वो थंबनेल ये पिक्चर्स लगा लगा के ना तंज कर रहे होते हैं। अब बंदा उनसे पूछे कि एक एस्ट्रोलॉजी है, चलें आप वो जानते हैं, न्यूमरोलॉजी भी कोई है चीज़, ऑकल्ट में और भी बहुत सारी चीज़ें, हर बंदा हर एक चीज़ नहीं कर सकता, मगर ये है कि लोग जो हैं वो स्पेशलाइजेशंस कि सुना होगा आपने, इसमें जी 3 मास्टर्स किए हैं, इसमें भी किया, इसमें भी किया, इसमें भी किया। अब अगर किसी ने एक मास्टर्स कर लिया तो उसको तो ये मतलब ये है कि हक नहीं है कि वो दूसरे लोगों को रिडिक्यूल करे। बहरहाल अपना अपना ज़र्फ़ है बिल्कुल, जिसका हम सबकी इज़्ज़त करते हैं। बिल्कुल। कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि हरफ़ आखिर वही हैं और उनकी जो बातें हैं वो लोग कॉपी करते हैं। भाई आपने जो इल्म सीखा वो हम माँ के पेट से लेके पैदा तो नहीं हुए, हम दुनिया में आए और फिर हम स्कूल गए, फिर कॉलेज गए, फिर यूनिवर्सिटी गए, हम सीखते रहे, हमने भी तो किसी की बताई हुई चीज़ ही जो है, शागिर्दी में और बिल्कुल, वो हाँ। इस तरह से तहकीर करते हैं अपने हम असरों की। कई लोगों को बेचारों को ये मर्ज़ लाहक है कि जी बातें इधर से सुनी, उधर से सुनी, इकट्ठी कर ली और एक वीडियो बना लिया। हाँ, इस तरह की बातें भी करते हैं।
بہرحال اللہ بھلا کرے ان کا، جو اپنے آپ کو حرف آخر سمجھتے ہیں. اور کئی لوگ کہتے ہیں میں کیا سی نا ہاں میں کیا سی نہیں، اور میں اس لیے نہیں بتا رہا کہ میری باتیں جو ہیں وہ نقل ہو جاتی ہیں اور پھر وہ بیان کر دی جاتی ہیں. پوچھنا کیوں نہیں؟ مطلب بندہ پوچھے بالکل کہ آر یو دا اونلی ون ہو ہیز لرنڈ ایسٹرالوجی اور نیمرولوجی؟ صرف آپ ہی ہیں دنیا میں بالکل. حرف آخر بنے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کے لیے اچھا کرے. اچھا پہلا جو برج ہے نا اس کی ہم بات کر لیتے ہیں، برج جوزا جیمنائی. ان کے لیے یہ جو ٹائم پیریڈ ہے 20 جولائی سے آن ورڈز رابطے اور معلومات جو ہیں ان کے لیے غیر معمولی حیثیت یا اہمیت اختیار کر سکتے ہیں. جیمنائی جو ہے ایک ایسا برج ہے جو مواصلات سے تعلق رکھتا ہے، رابطوں سے تعلق رکھتا ہے، وربل کمیونیکیشن سے، ایگریمنٹ سے اور نئے مواقع سے اس کا بڑا گہرا تعلق ہے. اس عرصے میں یہ جو ٹائم پیریڈ ہے جولائی اینڈ آن ورڈز انشاءاللہ جوزا افراد کے لیے ایسے لوگوں سے ملاقات کا چانس کوئی بن سکتا ہے، کوئی رابطہ ہو سکتا ہے جو ان لوگوں جو جوزا افراد کے لیے بیرون ملک جانے کے ڈریم میں کوئی اہم کردار ادا کر سکے. بعض اوقات آپ دیکھیں بھٹی صاحب، ایک کوئی مختصر سی ملاقات کسی سے کسی جگہ پہ ہوتی ہے، کوئی مختصر سی گفتگو کسی کے ساتھ ہوتی ہے، اسی میں سے اپرچونٹی جو ہے وہ نکل آتی ہے. بالکل. معمولی رابطہ جو ہے مستقبل کی بڑی کامیابی کا سبب جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو بنا دیتا ہے. بالکل. ہوتا سارا کچھ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہے، ایک سسٹم ہے اس کے تحت چلا رہا ہے اپنی کائناتوں کو. اچھا اگر مثال کے طور پہ کسی ویزا، ورک پرمٹ یا امیگریشن فائل کا انتظار یہ لوگ کر رہے ہیں، اس میں موومنٹ یا پروگریشن پیدا ہونے کے امکانات بڑے روشن ہیں انشاءاللہ. بعض جو جوزا افراد ہیں ان کو نئی معلومات یا کوئی پازیٹیو جواب جو ہے وہ انشاءاللہ مل سکتا ہے. کاروبار سے وابستہ جو جوزا افراد ہیں ان کے لیے بھی انٹرنیشنل لیول کے اوپر یا بزنس ایکسپینشن کے لیے جو انٹرنیشنل لیول پہ مواقع ہیں اللہ تعالیٰ وہ پیدا کر سکتا ہے. بیرون ملک جو آپ کے کلائنٹس ہیں، کسٹمرز ہیں، وہ بڑھ سکتے ہیں. آپ کی کوئی انٹرنیشنل لیول پہ پارٹنرشپ جو ہے وہ ہو سکتی ہے اللہ کے حکم سے. کاروباری رابطے جو ہیں وہ آپ کو مستقبل میں اللہ کے حکم سے فائدے پہنچا سکتے ہیں. کئی جیمنائی افراد کو یہ محسوس ہوگا اس ٹائم پیریڈ سے اور آن ورڈز کہ قسمت جو ہے اللہ تعالیٰ ان پہ مہربان کر رہا ہے اور ایک نئی پازیٹیو ڈائریکشن میں دھکیل رہی ہے. اگرچہ ابتدا میں ان کو کچھ فیصلے جو ہیں ذرا مشکل لگ سکتے ہیں، مگر یہی فیصلے آگے چل کر ان کے لیے پازیٹیو اور اہم ثابت ہو سکتے ہیں انشاءاللہ. جوزا افراد کے لیے یہ ضروری ہوگا اس ٹائم پیریڈ میں کہ وہ ہر موقع کو سنجیدگی سے دیکھیں اور کسی بھی اہم دستاویز یا قانونی معاملے میں لاپرواہی بالکل نہ کریں. یہ ٹائم جو ہے ان کو احساس دلا سکتا ہے کہ جو برسوں کی محنت ہے وہ آہستہ آہستہ پیس پکڑتی جائے گی، سپیڈ پکڑتی جائے گی، نتیجہ پازیٹیو آتا جائے گا. دوسرا جو برج ہے وہ ہے برج قوس، جس کو ہم کہتے ہیں سیجیٹیریس انگلش میں. کچھ قوس والوں سے عرض کروں گا جناب کہ اگر سفر اور بیرون ملک مواقع کی بات کی جائے تو برج قوس جو ہے سیجیٹیریس ہمیشہ نمایاں بروج میں شامل ہوتا ہے. برج قوس والے میل ہیں یا فیمیل، فریڈم پہ، ایکسپلوریشن پہ، دریافت پہ اور نئی دنیا دیکھنے والے لوگ ہوتے ہیں. اس لیے برج قوس کو ان تینوں چیزوں کی علامت سمجھا جاتا ہے. اس کا رولنگ پلانٹ جو ہے وہ جوپیٹر ہے، وہ اپنے دوست کے گھر میں لیو کے اندر ابھی ٹرانسفر ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ جب بھی سفر سے متعلق اگر اسٹرانگ انرجیز بننا شروع ہوتی ہیں نا کائنات میں، تو سیجیٹیرینز جو ہیں اکثر ان سے فائدہ اٹھانے والوں میں شامل ہوتے ہیں. یہ جولائی سے آن ورڈ جو ٹائم شروع ہو رہا ہے، خاص طور پہ 20 جولائی سے آن ورڈ، 20 جولائی تک بھی کہہ لیں، اس سے آگے بھی انشاءاللہ قوس کے افراد کے لیے ایسے حالات اللہ تعالیٰ کے حکم سے پیدا ہو سکتے ہیں جو انہیں اپنے دیرینہ خواب کے قریب لے جائیں. تعبیر اللہ تعالیٰ ان کو عطا کر دے. اگر انہوں نے کسی تعلیمی پروگرام میں شمولیت کا ارادہ کیا ہے
کوئی ورک ویزا یہ چاہتے ہیں، امیگریشن پروگرام میں کامیابی چاہتے ہیں، یا بیرون ملک ملازمت کے خواہش مند ہیں، کوشش کی ہوئی ہے، تو ان معاملات میں انشاءاللہ پیش رفت جو ہے پازیٹیولی وہ ہوتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ بعض افراد جو ہیں سیجیٹیرینز، ان کو ایسے لوگوں سے مدد مل سکتی ہے جو آلریڈی بیرون ملک سیٹلڈ ہیں، ویل سیٹلڈ ہیں۔ کسی وہ کوئی دوست ہو سکتا ہے، کوئی رشتہ دار ہو سکتا ہے، کوئی پروفیشنل آپ کا کانٹیکٹ جو ہے وہ ہو سکتا ہے، اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے کوئی نیا راستہ جو ہے وہ کھول سکتا ہے۔ کئی جو سیجیٹیرینز ہیں ان کے لیے کوئی اہم قسم کی ای میل کال یا کوئی ڈاکومنٹیشن کی وصولی جو ہے وہ اللہ کی مہربانی سے خوشخبری ثابت ہو سکتی ہے۔ برج قوس والوں سے میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ طویل عرصے سے کسی پازیٹیو جواب کے منتظر تھے تو اس پازیٹیو جواب کو ریسیو کرنے کے لیے ریڈی رہیں انشاءاللہ۔ تعلیم کے شعبے سے وابستہ افراد چاہے ٹیچر ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے لیے بھی یہ ٹائم جو ہے کافی روشن امکانات لیے ہوئے انشاءاللہ۔ داخلے سے ریلیٹڈ معاملات اسٹوڈنٹس کو، اسکالرشپ سے ریلیٹڈ یا ٹیچنگ سے ریلیٹڈ کوئی انٹرنیشنل اپرچونٹی جو ہے وہ پازیٹیولی ان کو اللہ کے حکم سے مل سکتی ہے۔ اس کے بعد ایک چیز میں عرض کر دوں گا اینڈ پہ، وہ یہ ہے کہ ان کے لیے کہ سب سے اہم بات جو ہے سیجیٹیرینز کے لیے وہ یہ ہے کہ اپنی تیاری جو ہے، ڈاکومنٹیشن ہے، جو ٹریولنگ ڈاکومنٹس ہیں یا جو بھی ریکوائرڈ ڈاکومنٹس ہیں یا جو بھی تیاری آپ کو چاہیے اس کو آپ مکمل رکھیں۔ کئی دفعہ ایسے ہوتا نا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے قسمت جو ہے وہ موقع آپ کو دے رہی ہوتی ہے، لیکن تیاری مکمل نہ ہونے کی وجہ سے انسان پراپر فائدہ حاصل نہیں کر پاتا، تو تیاری اپنی مکمل رکھیں۔ اچھا، اس کے بعد جو تیسرا برج ہے وہ ہے ایکویریس، برج دلو جس کو ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، جولائی تک کہ یہ جو اب شروع ہو گیا ہے، ایک ایسے سیزن میں یہ لوگ انٹر ہو رہے ہیں دلو والے کہ جو بیرون ملک جانے کے امکانات رکھنے والے جو بروج ہیں، اس میں ایکویریس بھی ایک نمایاں مقام رکھتا ہے۔ ایکویرینس کے اندر ایک بڑی اچھی چیز یہ ہوتی ہے کہ ہمیشہ یہ لوگ نئی راہیں، نئی ڈائریکشنز، نئی سوچ اور غیر روایتی موقع سے جڑے ہوئے لوگ ہوتے ہیں۔ ایکویرینس آؤٹ آف دا باکس سوچنے والے لوگ ہوتے ہیں، کسی بھی پرابلم کے سلوشن کے لیے اللہ تعالیٰ ان کے دماغ میں اس طرح کی تدابیر جو ہے وہ ڈال دیتا ہے، عطا کر دیتا ہے۔ بلکہ جو ایکویریس افراد ہیں، میل ہیں یا فیمیل، آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ ایسے دروازے کھل سکتے ہیں جن کا آپ لوگوں نے مکمل طور پر ادراک بھی آپ کو نہ ہو، اندازہ بھی نہ ہو۔ ان ایکسپیکٹڈ چیز کئی دفعہ بعض افراد کو نا اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہو جاتی ہے، جو انہیں دوسرے ملک میں تعلیم، ملازمت یا کاروبار کی طرف اللہ کے حکم سے لے جاتی ہے۔ ایکویرینس سے میں یہ کہوں گا خاص طور پہ وہ ایکویرینس جو جدید شعبوں، ٹیکنالوجی، تحقیق، تعلیم یا آن لائن کاموں سے وابستہ ہیں، ان کے لیے بیرون ملک مواقع جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے بڑھ سکتے ہیں۔ کئی ایکویریس لوگ، میل یا فیمیل، ان کو کسی انٹرنیشنل آرگنائزیشن یا کسی انٹرنیشنل کمپنی کی طرف سے اگر انہوں نے اپلیکیشنز دی ہوئی تھیں، وہ مثبت جواب جو ہے وہ آ سکتا ہے انشاءاللہ۔ اچھا، جو خواب کافی عرصے سے ایک خیال تھا ایکویرینس کے لیے، وہ انشاءاللہ اب حقیقت اللہ تعالیٰ اس کو بنا دے گا، آپ کو اس کے بالکل قریب لے جائے گا اور حقیقت اللہ تعالیٰ بنائے گا انشاءاللہ۔ دعا بھی ہے، اور جن لوگوں کی خواہش ہے اللہ تعالیٰ اس کو پورا بھی کر دے، آمین، اور ان کے لیے بہتری بھی کر دے، ثم آمین۔ بعض افراد کے لیے ممکن ہے کہ سفر جو ہے اس کا آغاز فوری طور پہ نہ ہو سکے، لیکن وہ کچھ ایسا مرحلہ یا مراحل طے کر سکتے ہیں جو آنے والے مہینوں میں ان کے لیے بیرون ملک منتقلی کی بنیاد جو ہے اللہ تعالیٰ وہ بنا دے۔ انٹرویو ہو سکتا ہے، کوئی مثال کے طور پہ ری انٹرویو ہے یا کوئی ڈاکومنٹ کم تھا، وہ چیز پوری کرتے ہیں تو راستے کھل جائیں گے انشاءاللہ۔ ایکویریس کے لیے سب سے بڑی جو خوشخبری ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ ان کے سامنے ایک سے زیادہ ایوینیوز جو ہیں، راستے وہ کھلنے لگیں گے۔ جب مواقع بڑھتے ہیں نا، انسان کے انتخاب کی جو ہے نا
آپشنس وہ بھی بڑھ جاتی ہیں. تو یہ جو ٹائم پیریڈ ہے یہاں سے آنورڈس آپ یہ سمجھ لیں کہ جو ایکویریس افراد ہیں میل یا فیمیل ان کو اپنی صلاحیتوں پر اعتماد کرنے کا اللہ تعالیٰ موقع دے گا اور انہیں احساس ہوگا کہ ان کی محنت جو ہے وہ رائے گاں نہیں گئی. انشاءاللہ. بہت شکریہ سر. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, 3 بروج کے حوالے سے بتا رہے تھے, اگر کوشش کریں گے تو انشاءاللہ بیرون ملک ان کا سفر پکا ہے. باقی اللہ آسانیاں پیدا کرے جی آپ کے لیے اور ہم سب کے لیے. ڈاکٹر صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے, اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے.